أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. آج ہم سورہ احقاف شروع کریں گے. سورہ احقاف بھائی اس سورت کے اندر احقاف کا ذکر آ رہا ہے, اسی وجہ سے یہ سورہ احقاف کہلاتی ہے. احقاف حقفن کی جمع ہے, حقفن, اور حقفن کہتے ہیں ریت کے لمبے خمدار ٹیلے کو بھائی, ریت کے لمبے خمدار بھائی, جس میں خم ہو, کجی ہو, ٹیڑھا ہو کچھ, ریت کا لمبا خمدار ٹیلا جو ہے اس کو حقفن کہتے ہیں. تو اس سورت کے اندر قوم عاد کا ذکر آ رہا ہے, اور وہ جس مقام پر رہتے تھے وہاں ریت کے لمبے خمدار ٹیلے تھے. تو احقاف کا ذکر آئے گا, تو اس وجہ سے اس سورت کو سورہ احقاف کے نام سے موسوم کیا گیا بھائی, کیونکہ اس میں احقاف کا ذکر آ رہا ہے. حامیم یہ حروف مقطعات میں سے ہے, اور اس کا معنی اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم, یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کی جا رہی ہے جو زبردست ہیں, حکمت والے ہیں. ما خلقنا السماوات والارض, نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمین کو. وما بینہما, اور وہ جو ان دونوں کے درمیان ہے. الا بالحق, مگر ٹھیک ٹھیک, مگر برحق, مگر حکمت کے ساتھ, جو بھی ترجمہ آپ کر لیں, یعنی زمین اور آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے, حکمت کے ساتھ پیدا کیا ہے. وَأَجَلِ مُسَمَّى, اجل کہتے ہیں مدت بھائی, مُسَمَّى مقررہ, اور ایک مقررہ مدت کے لیے. زمین اور آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کو ہم نے برحق پیدا کیا ہے, اور ایک مقررہ مدت کے لیے, یعنی قیامت تک کے لیے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا عَمَّا أُنذِرُوا مُعْرِضُونَ, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. عما انذرو, اس چیز سے جس سے ان کو خبردار کیا گیا. معرضون, اعراض کرنے والے ہیں, منہ موڑنے والے ہیں. تو یہ عما انذرو کا تعلق معرضون سے ہے بھائی, کہ وہ اعراض کرنے والے ہیں. کس چیز سے؟ عما انذرو, جس چیز سے ان کو خبردار کیا گیا. والذین کفروا عما انذروا معرضون, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ اعراض کرنے والے ہیں اس چیز سے جس سے ان کو خبردار کیا گیا. قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ, قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے. ارائیتم کیا ترجمہ کریں گے؟ تم مجھے بتلاؤ. میں نے بتلایا عربی میں یہ ارائیتا ارائیتم یہ کس معنی میں استعمال ہوتا ہے, کہ تم مجھے خبر دو, تم مجھے بتلاؤ. قل ارائیتم, اے پیغمبر آپ فرما دیجئے. ارائیتم کہ تم مجھے بتلاؤ. ما تدعون من دون اللہ, وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ. ارونی, تم مجھے دکھلاؤ. ماذا خلقوا, کہ انہوں نے کیا پیدا کیا. من الارض, یہ بیان ہے ما کا, یہ بیان ہے
ماں کا. انہوں نے کیا پیدا کیا؟ زمین میں سے. تو یہ من الارض کس کا بیان ہے؟ ماں کا. اور میں نے بتلایا تھا با محاورہ ترجمہ کرنے کے لیے جس کا بیان ہو اسی کی جگہ اس بیان کو لے آئیں بھائی. ارونی کہ تم مجھے دکھلاؤ مادہ خلقو من الارض انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے. انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے؟ ام لہم شرک فی السماوات یا ان کی شرکت ہے آسمانوں میں. انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے؟ ام لہم شرک فی السماوات یا ان کی آسمانوں میں کوئی شرکت ہے, یعنی کہ آسمان کے بنانے میں اگر وہ اللہ کے ساتھ شریک رہے ہوں تم مجھے دکھلاؤ تو صحیح. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قل ارائیتم اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ارائیتم کہ تم مجھے بتلاؤ ما تدعون من دون اللہ کہ وہ جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ ارونی ماذا خلقوا من الارض مجھے دکھلاؤ انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے. ام لہم شرک فی السماوات یا ان کی کوئی شرکت ہے آسمانوں میں, یعنی آسمانوں کے بنانے میں. ایتونی بکتاب من قبل ہذا ایتو امر ہے, ایتونی تم لے کر آؤ میرے پاس بکتاب کوئی کتاب من قبل ہذا اس سے پہلے کی, تم میرے پاس اس سے پہلے کی کوئی کتاب لے کر آؤ. او اثارت من علم اثارت نشا علامت بقیہ اثارت ان کے معنی علامت اور نشانی کے بھی اور اثارت ان کے معنی بقیہ جو باقی رہ گیا ہو. او اثارت من علم یا کوئی بقیہ علم میں سے, یہ یوں کہیں او اثارت من علم یا کوئی نشانی من علم کس میں سے؟ علم میں سے, کوئی نشانی علم میں سے. ایتونی بھی کتاب من قبل ہذا تم لے کر آؤ میرے پاس کوئی کتاب اس سے پہلے کی. او اثارت من علم یا علم میں سے یا علم کی میں سے کوئی نشانی لے کر آؤ. یہ ایک معنی بھائی. اور بقیہ کے ساتھ اگر ترجمہ کریں علم میں سے جو باقی ہو بھائی, جو پہلوں سے باقی چلا آیا ہو, یعنی کوئی روایت. کیا کہیں معنی با محاورہ کیا ترجمہ کر لیں؟ کوئی روایت بھائی. او اثارت من علم یا علم کی کوئی روایت میرے پاس لے کر آؤ. ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو بھائی. دلائل دو ہی قسم کے ہیں بھائی, یاد رکھیے. کچھ دلائل نقلیہ ہیں کچھ دلائل عقلیہ ہیں. دلائل نقلیہ جن کی بنیاد نقل پر ہے بھائی, یعنی اللہ اور اللہ کے پیغمبر کی طرف سے کوئی بات آئی ہے قرآن یا حدیث میں, یہ دلائل نقلیہ ہیں بھائی کہ اللہ نے یوں فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا. تو یہ دیکھو نقل کے ذریعے ہم تک پہنچی. ایک طبقے سے دوسرے طبقے کی طرف نقل ہوتے ہوتے ہم تک یہ احادیث اور قرآن پہنچا بھائی. تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ دلائل نقلیہ بھائی, نقل کے ذریعے ہم تک پہنچتے ہیں. اور ایک قسم ہے دلائل عقلیہ بھائی, دلائل عقلیہ بھائی جن کی بنیاد عقل پر ہو, عقل پر بھائی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے ان سے کہ تم جو اللہ کو چھوڑ کر اور چیزوں کی عبادت کرتے ہو تم مجھے بتلاؤ انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے یا آسمانوں کے اندر ان کا کوئی ساجھا ہے کوئی شرکت ہے.
اگر ہے تو میرے پاس کوئی پہلے کی کتاب لے کر آؤ جس میں یہ ذکر کیا گیا ہو کہ یہ زمین اور آسمان کے بنانے میں اللہ کے ساتھ شریک تھے. کوئی کتاب ہو, نقلی دلیل کوئی لے کر آؤ, اگر تمہارے پاس کوئی نقلی دلیل ہے کسی کہیں اللہ نے فرمایا ہو یا کسی اللہ کے پیغمبر نے یہ کہا ہو, تو کوئی نقلی دلیل ہے تو وہ لے آؤ. اور اثارت من علم, یا کوئی علمی روایت ہو تو وہ لے آؤ. یعنی اگر کوئی عقلی دلیل ہے, کوئی مسلمہ عقلی بات ہے تمہارے پاس, مضبوط عقلی بات ہے, تو اسے لے کر آؤ, پیش کرو. کیا دلیل ہے تمہارے پاس, کس دلیل کی بنیاد پر تم ان چیزوں کی عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تم مجھے دکھلاؤ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر, مجھے دکھاؤ انہوں نے کیا پیدا کیا ہے, انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے, یا ان کی کوئی شرکت ہے آسمانوں میں. تم لاؤ میرے پاس کوئی کتاب اس سے پہلے کی, او اثارت من علم, یا کوئی علمی روایت, ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ, ومن اضل, اور کون زیادہ گمراہ ہوگا, ممن, اس شخص کے مقابلے میں, یدعو من دون اللہ, جو پکارتا ہے اللہ کے علاوہ کو, من لا, اللہ کے علاوہ جو پکارتا ہے, من دون اللہ, اللہ کے علاوہ, من لا یستجیب لہو, اس کو جو اس کو جواب نہیں دے سکتا, الی یوم القیامت, قیامت کے دن تک. تم مجھے بتلاؤ, ومن اضل, اور کون زیادہ گمراہ ہوگا اس شخص کے مقابلے میں جو اللہ کو چھوڑ کر اس کو پکارتا ہے جو اسے جواب نہیں دے سکتا قیامت کے دن تک. وہم عن دعائہم غافلون, اور وہ ان کی پکار سے غافل ہیں, جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر وہ ان کی پکار سے غافل ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں, علم ہی نہیں ہے کہ ہم کو پکارا جا رہا ہے. بھائی وہ بے جان بت ہیں, اور تو اس میں من دون اللہ کے اندر بے جان بت بھی آ گئے, اور جن کو بھی اللہ کے علاوہ پکارا جاتا ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آ گئے, حضرت عزیر علیہ السلام بھی آ گئے, فرشتے بھی آ گئے. تو یہ جو بت وغیرہ ہیں ان کو تو تمہارے پکار کی خبر ہی نہیں, کیونکہ بے جان ہے, ظاہر سی بات ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت عزیر علیہ السلام اور فرشتے جن کو تم پکارتے ہو وہ تمہارے پاس موجود نہیں ہے. اگر تم پکارتے ہو, اگرچہ وہ زندہ ہیں, وہ پکار سن سکتے ہیں, لیکن جب یہ پکار رہے ہیں ان کے پاس موجود ہیں اس وقت, ان کے پاس موجود نہیں. بھائی تو من لا یستجیب لہو, جو ان کی پکار کا جواب نہیں دے سکتے, یعنی ان کی پکار کو قبول نہیں کر سکتے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ من لا یستجیب لہو الی یوم القیامت, اور اس شخص سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارتا ہے جو ان کی پکار کو قبول نہیں کر سکتے قیامت کے دن تک. وہم عن دعائہم غافلون, اور وہ ان کی پکار سے غافل ہیں. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً, اور جس وقت جمع کیا جائے گا لوگوں کو, حُشِرَ النَّاسُ, جب لوگوں کو جمع کیا جائے گا, كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً, تو وہ ان کے دشمن ہوں گے. جن کو یہ پکارتے ہیں, جن بتوں کو, تو وہ ان کے دشمن ہوں گے بھائی جب لوگوں کو جمع کیا جائے گا. وَقَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور وہ ان کی عبادت کا انکار کریں گے, وہ ان کی عبادت کا انکار کریں گے. وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَقَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور جس وقت لوگوں کو جمع کیا جائے گا تو وہ جن کی عبادت کرتے ہیں وہ ان کے دشمن ہوں گے, یعنی معبودین جو ان کے ہیں وہ ان عابدین کے دشمن ہوں گے. وَقَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور وہ ان کی عبادت کا انکار کریں گے.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر ہماری واضح آیتیں قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا لِلْحَقِّ حق کے بارے میں وہ لوگ کہتے ہیں حق کے بارے میں حق سے مراد یہاں قرآن ہے بھائی اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر ہماری کھلی کھلی آیتیں تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا قرآن کے بارے میں لما جاءہم جب وہ ان کے پاس آ گیا جب قرآن ان کے پاس آ گیا تو وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں ہذا سحر مبین یہ تو کھلا جادو ہے یہ تو کھلا جادو ہے قرآن کی تاثیر کا تو وہ بھی مشاہدہ کرتے تھے بھائی کوئی شخص آ جاتا پیغمبر کی زبان سے ایک دفعہ قرآن سنتا تھا دل کی کایا پلٹ جاتی تھی بھائی ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار قبیلے زمینیں جائیدادیں سب کچھ چھوڑ کر پیغمبر کے ساتھ ہو جاتا تھا تو وہ بھی حیران ہوتے تھے اس کی تاثیر پر اور تھے چونکہ ضدی اور سرکش تو کیا کہتے تھے یہ جادو ہے یہ سارا کھلا جادو ہے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ اور جب تلاوت کی جاتی ہے ان پر آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ یہ بات پہلے بھی بیان ہو چکی یہ بینات کیا ہے یہ حال واقع ہو رہا ہے صفت نہیں آیات کی یہ حال ہے ہماری آیتیں جب ان پر تلاوت کی جاتی ہیں اس حال میں بیناتٍ کہ وہ واضح ہیں وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ اور جب ان پر ہماری کھلی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا قرآن کے بارے میں جب وہ ان کے پاس آ گیا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ یہ کھلا جادو ہے اَمْ يَقُولُونَ افْتَرَى کیا وہ کہتے ہیں افتراہو کہ اس پیغمبر نے اس قرآن کو گھڑ لیا ہے اپنی طرف سے بنا لیا ہے افتراء کے کیا معنی ہوتے ہیں گھڑ لینا بنا لینا ام یقولون کیا وہ یہ کہتے ہیں افتراہو کہ اس پیغمبر نے اس کو گھڑ لیا ہے افتراء کے اندر ہوا ضمیر جو پیغمبر کو راجع اور ہا ضمیر جو آخر میں ساتھ ہے یہ حق کو راجع یعنی قرآن مراد ہے کہ اس کے پیغمبر نے گھڑ لیا ہے اس قرآن کو قل انی فطرائتہ فلا تملکون لی من اللہ شیئا اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے انی فطرائتہ کہ اگر میں نے اس قرآن کو خود گھڑ لیا ہو فلا تملکون لی پس تم مالک نہیں ہو میرے لیے من اللہ اللہ کے مقابلے میں شیئا کسی بھی چیز کے اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اگر میں نے اس قرآن کو اپنی طرف سے گھڑا ہو تو تم مالک نہیں ہو میرے لیے اللہ کے مقابلے میں کسی بھی چیز کے یعنی تم میرے لیے مالک نہیں یعنی تم مجھے بچا نہیں سکتے بھائی کسی چیز کے مالک نہیں ہو یعنی تم مجھے بچا نہیں سکتے من اللہ اللہ سے یعنی اللہ کے عذاب سے اللہ کی پکڑ سے اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اگر میں نے اس قرآن کو اپنی طرف سے گھڑ لیا ہو تو تم اللہ کے مقابلے میں میرے کچھ کام نہیں آ سکتے مجھے تم کچھ بھی نہیں بچا سکتے اگر میں نے ایسا کیا ہو تو اللہ کی گرفت سے پھر کوئی مجھے نہیں بچا سکتا معنی سمجھ میں آ گیا بھائی جی معنی واضح ہو گیا قل ان افترائتہ فلا تملکون لی من اللہ شیئا آپ کہہ دیجئے ان افترائتہ اگر میں نے اس کو اپنی طرف سے گھڑا ہو فلا تملکون لی پس تم میرے لیے مالک نہیں ہو یعنی مجھے بچانے کے مالک نہیں ہو میری بچا نہیں سکتے من اللہ اللہ کے مقابلے میں شیئا کچھ بھی ہوا اعلم بما تفیضون فیہ وہ خوب جاننے والا ہے بیما اس چیز کو ان باتوں کو ما سے کیا مراد ہے باتیں خوب جاننے والا ہے بیما ان باتوں کو تفیضونا جن میں تم مشغول ہو افاض فی الحدیث کا معنی ہوتا ہے باتوں میں مشغول ہونا افاض فی الحدیث کا کیا معنی ہے باتوں میں مشغول ہونا
وَا عَلَمُ بِمَا تُفِيضُونَ فِيهِ، وہ خوب جاننے والا ہے ان باتوں کو جن میں تم مشغول ہوتے ہو. بھئی فیہ کی ہا ضمیر ما کو راجع ہے، وہ خوب جاننے والا ہے ان باتوں کو جن میں تم مشغول ہوتے ہو، یعنی جو باتیں تم اس قرآن کے بارے میں تم کرتے ہو وہ اللہ ان باتوں کو خوب جاننے والا ہے. کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، کفا بھی، کئی مرتبہ یہ ترکیب بیان ہو چکی کہ یہ با جارہ ہے زائدہ. اور یاد رکھیے بھائی، قرآن میں جو لفظ زائد آئے اس کے لیے صلہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ یہ با صلہ ہے. جب کہہ دیا جائے یہ با صلہ ہے، یہ لفظ صلہ ہے قرآن کے اندر تفسیر میں، تو آپ کیا سمجھ جائیں فوراً یہ زائد ہے. تو زائد کے لفظ میں چونکہ کچھ بے ادبی کا شبہ ہوتا ہے، اس لیے اس کے بجائے کیا لفظ استعمال کیا جاتا ہے؟ صلہ. کیونکہ زائد سے تو وہم پڑتا ہے شاید بالکل ہی بیکار ہے، زائد ہے، حالانکہ قرآن میں کوئی چیز اس معنی میں زائد نہیں. بھائی اس با کی وجہ سے عبارت میں تاکید بھی آ رہی ہے اور بے انتہا حسن بھی پیدا ہو رہا ہے بلاغت کے اعتبار سے. کفا بھی، تو یہ ہا ضمیر مجرور ہے، محلن محل قریب اس کا ہے، یہ مجرور ہے، اور محل بعید اس کا کہ یہ فاعل ہے کفا کے لیے. کیا ہے؟ فاعل ہے، کیونکہ یہ بات تو صلہ ہوئی نا، تو ہا ضمیر کیا ہے؟ یہ فاعل ہے کفا کے لیے. کف اور ہا ضمیر راجع ہے اللہ کو. بھائی کفا بھی، وہ اللہ کافی ہے شہیدم باعتبار گواہ کے، بینی و بینکم میرے اور تمہارے درمیان. ہوا عالم بما تفیضون فیہ کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، وہ خوب جاننے والا ہے ان باتوں کو جن میں تم لگے ہوئے ہو. کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، وہ کافی ہے باعتبار گواہ کے میرے اور تمہارے درمیان. وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ بخشنے والا ہے نہایت رحم کرنے والا ہے. قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِنَ الرُّسُلِ، قُلْ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، مَا كُنْتُ بِدْعًا، نہیں ہوں میں کوئی نیا، مِنَ الرُّسُلِ رسولوں میں سے. بدعت کس کو کہتے ہیں بھائی؟ بدعت دین میں کوئی نئی چیز لانا، یہ نئی چیز جو ہے دین میں یہ بدعت کہلاتی ہے. تو بدعن نئے کے معنی میں اس کا معنی ہوتا ہے نیا، اور اسی طرح اس کا معنی ہوتا ہے انوکھا. نیا بھی اس کا معنی ہے اور انوکھا بھی، چنانچہ بعض نے اس کا ترجمہ نئے کے ساتھ کیا، بعضوں نے انوکھے کے ساتھ. اور ماں نافیہ ہے بھائی، ماں نا قل ماں، یہ ماں نافی نفی کے لیے. قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، ما کن تو بدعا من الرسل، میں کوئی نیا پیغمبر تو نہیں ہوں. وما ادری، اور میں نہیں جانتا. ما یفعل بی ولا بکم، کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا. ولا بکم، اور نہ تمہارے ساتھ، کہ تمہارے ساتھ کیا کیا، نہ میں یہ جانتا ہوں کہ میرے ساتھ کیا جائے گا اور نہ جو تمہارے ساتھ کیا جائے گا. تو اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں، مجھ سے پہلے بہت سے رسول گزرے، بلکہ میں تو خاتم الرسل ہوں، خاتم النبیین ہوں. تو مجھ سے پہلے بہت سے رسول گزرے ہیں جو اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے ہیں. تو ہاں اگر میں نیا ہوتا تو پھر تم انکار کرتے، کوئی بات تھی، مجھ سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے ہیں اور تم ان کے احوال پڑھ چکے ہو، سن چکے ہو، جانتے ہو، پھر کیوں میری بات تم نہیں مانتے؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قل ما کنت بدعا من الرسل، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں. وما ادری ما یفعل بی، اور میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا. ولا بکم، اور نہ یہ کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا، یعنی میں نہیں جانتا میرے ساتھ دنیا میں کیا کیا جائے گا، کیا معاملات ہوں گے. تم جو میرے خلاف سازشیں کر رہے ہو کہ تم ان میں کامیاب ہوگے یا کامیاب نہیں ہوتے، میں نہیں جانتا. دنیا کے اعتبار سے اور آخرت کے اعتبار سے ہو تو معنی یہ کہ میں نہیں جانتا میرے ساتھ کیا ہوگا،
یعنی پوری تفصیلات کا علم نہیں. میرے اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا, کچھ تفصیلات تو کچھ تو بیان فرما دیا, اللہ نے مجھے بتلا دیا ہے, لیکن پوری تفصیلات کو میں نہیں جانتا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے, ما کنت بدعا من الرسل, میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں, وما ادری ما یفعل بی, اور میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا, ولا بکم, اور نہ یہ کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا. بھئی قرآن میں جگہ جگہ صراحتن دیکھیے واضح لفظوں میں بتلایا جا رہا ہے کہ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا میرے ساتھ کیا کیا جائے گا, یعنی دنیا میں علم نہیں میرے ساتھ کیا ہوگا. تم سازشیں کر رہے ہو, کامیاب ہوتے ہو, کیا احوال پیش آنے والے ہیں, اور اگر آخرت کے اعتبار سے ہو تو مراد ہے پوری تفاصیل کا مجھے علم نہیں, اگرچہ یہ میری نجات تو یقینی ہے, یہ بات تو علم ہے, اور کفار کا جہنم میں جانا یقینی ہے, لیکن پوری تفصیلات کا نہیں علم, کیا کیا معاملات آخرت میں پیش آئیں گے. تو یہاں دیکھیے کتنے واضح لفظوں میں حکم دیا گیا پیغمبر کو کہ آپ کہہ دیجئے میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا اور تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا. تو مراد یا تو دنیا کے احوال کے میرے ساتھ دنیا میں آگے کیا حالات پیش آنے والے ہیں مجھے اس کا علم نہیں, یا آخرت مراد ہے. تو معنی پھر یہ ہوگا کہ تفصیلی حالات علم نہیں. آخرت میں یہ تو آپ کو بتلا دیا گیا کہ آپ کی اللہ مغفرت فرمائیں گے وغیرہ, کچھ احوال تو بیان کر دیے گئے, لیکن پھر بھی مکمل تفصیلی احوال کا علم نہیں مجھے, یہ معنی ہوا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی کہ مجھے مکمل تفصیلی حالات کا علم نہیں. کتنے واضح لفظوں میں پیغمبر کو حکم دیا جا رہا ہے, پیغمبر فرما رہے ہیں وما ادری ما یفعل بی ولا بکم, اس کے باوجود بعض لوگوں کا پیغمبر کو عالم الغیب کہنا, بھائی عالم الغیب کہنا سمجھ سے بالا تر ہے بھائی. خود پیغمبر کیا فرما رہے ہیں, وما ادری ما یفعل بی, میرے ساتھ کیا کیا جائے گا مجھے کچھ خبر نہیں, مجھے کچھ علم نہیں. یہ الگ بات ہے بھائی کہ پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام مخلوقات سے زیادہ علم دیا گیا تھا, تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ علم آپ کو دیا گیا, لیکن بات ہو رہی ہے عالم الغیب کی بھائی, عالم الغیب کی, جو سب کچھ جانتا ہو اور اس کا علم اپنا ذاتی ہو بھائی, عالم الغیب. تو قرآن میں احادیث میں واضح طور پر جگہ جگہ اس قسم کی باتیں, اس قسم کے واقعات ملتے ہیں جو صراحتاً پیغمبر کے عالم الغیب ہونے کی نفی کرتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی, عالم الغیب یہ واقعات عالم الغیب ہونے کی نفی کرتے ہیں. تو اب جو عالم الغیب ہونے کے قائل ہیں وہ ہر جگہ تاویلیں کرتے ہیں, ہر جگہ. بھائی ایک سیدھی سی بات ہے, اگر اس کو تسلیم کر لیا جائے جو جگہ جگہ بیان ہو رہی ہے, سیدھی سی بات, وجہ اس کے کہ ہر جگہ کیا کیا جائے, اس میں تاویل کی جائے بھائی, تاویل کی جائے. دعا کرو ان کو بھی اللہ تعالی صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور ان کے دل میں ہماری یہ باتیں ڈال دیں. اللہ بھائی جگہ جگہ آ رہا ہے قرآن میں احادیث میں جن سے واضح ہوتا ہے کہ پیغمبر عالم الغیب نہیں. ہاں علم ان کا سب سے زیادہ, لیکن بہرحال عالم الغیب نہیں. عالم الغیب صرف اللہ کی ذات ہے بھائی, صرف اللہ کی ذات. تو دعا کرو اللہ ان کو بھی راہ حق
کی صحیح سمجھ دے دیں اور سیدھے راستے پر آنے کی توفیق دیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ بہت سی آیات اس طرح کی ہیں، بلکہ احادیث کے اندر ہی بہت سے ایسے واقعات مل جاتے ہیں، بہت سے واقعات ہیں جن سے واضح طور پر پتہ چلتا ہے، ایک عام انسان بھی اس کو سنے تو اس کو بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ پیغمبر عالم الغیب نہیں ہے، لیکن پھر بھی اسی پر بعض لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، اسی پہ اصرار ہے کہ پیغمبر عالم الغیب ہیں، پیغمبر عالم الغیب ہیں. ہاں یہ بات اپنی جگہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم تمام مخلوقات سے زیادہ تھا، اللہ نے سب سے زیادہ علم آپ کو نصیب کیا تھا، لیکن بات زیادہ یا کم علم کی نہیں ہو رہی، بات ہو رہی ہے اس وقت عالم الغیب کی بھائی. کس کی؟ عالم الغیب کی. تو قرآن کی دیکھیے صریح نصوص کے خلاف ہے یہ بھائی، حدیث اور قرآن کے. تو جو اس راستے پر چل رہے ہیں بھائی، ہاں وہ ہیں، وہ بھی ہمارے مسلمان بھائی ہیں بھائی، دعا کرو اللہ ان کو کامل ہدایت دے دے بھائی، سمجھ میں، کامل ہدایت دے دے. وہ ذرا غور سے کام لیں، ذرا غور سے کام لیں تو یہ حقیقت ان پر روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی کہ پیغمبر عالم الغیب نہیں، عالم الغیب صرف اللہ تعالی کی ذات ہے بھائی. ہاں وہ الگ بات کہ پیغمبر کا علم سب سے زیادہ مخلوقات کے اندر بھائی، مخلوقات کے اندر، لیکن بات صرف یہ علم کے زیادہ ہونے کی نہیں ہے، بات ہے وہ کہتے ہیں عالم الغیب ہیں بھائی، عالم الغیب. ان اتبع الا ما یوحى الی، میں پیروی نہیں کرتا مگر اس کی جو میری طرف وحی کیا جاتا ہے. وما انا الا نذیر مبین، اور نہیں ہوں میں مگر واضح ڈرانے والا، واضح خبردار کرنے والا. قل ارائیتم ان کان من عند اللہ، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تم مجھے بتلاؤ، اگر یہ قرآن من عند اللہ اللہ کی طرف سے ہو، وکفرتم بھی، اور تم اس کا انکار کرو. اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کہ تم مجھے بتلاؤ تو صحیح، تم تو اس قرآن کو نہیں مانتے، لیکن اگر یہ واقعی اللہ کی طرف سے ہو اور پھر تم اس کا انکار کرو تو پھر یقیناً تم ظلم کرنے والوں میں سے ہو. قل ارائیتم ان کان من عند اللہ وکفرتم بھی، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تم مجھے بتلاؤ، اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو، وکفرتم بھی، اور تم اس کا انکار کرو. ارائیتم کا مفعول محذوف، تم مجھے بتلاؤ، تم مجھے بتلاؤ. ماذا حالکم، تمہارا کیا حال ہوگا؟ اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ تم مجھے بتلاؤ تمہارا کیا حال ہوگا. ان کان من عند اللہ وکفرتم بہ، اگر تم اس کا، اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو اور تم اس کا انکار کرو. وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور گواہی دی ایک گواہ نے، من بنی اسرائیل بنی اسرائیل میں سے، علی مثلہ اس جیسی کتاب پر. وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور گواہی دی ایک گواہ نے بنی اسرائیل میں سے، علی مثلہ اس جیسی کتاب پر، اس جیسی کتاب کی. شاہد سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں. اے پیغمبر آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک گواہ ہزاروں سال پیشتر اس جیسی کتاب کی گواہی دے چکا ہے. یہ کتاب کس کی طرف سے ہے؟ اللہ کی طرف سے ہے. وہ اس سے پہلے تورات لا چکے ہیں، اللہ کی طرف سے کتاب. وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور گواہی دی ایک گواہ نے بنی اسرائیل میں سے اس جیسی کتاب پر. فآمن، پس وہ ایمان لایا. واستکبر، تم اور تم نے تکبر کیا. تو شاہد سے کون مراد ہے بھائی؟ موسیٰ علیہ السلام. یا شاہد سے مراد حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ہیں بھائی.
حضرت عبداللہ ابن السلام، یہ بہت بڑے یہودی عالم تھے اور پھر یہ اسلام لے آئے بھائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کو دیکھا تو دیکھتے ہی پکار اٹھے، یہ چہرہ کسی جھوٹے انسان کا نہیں ہو سکتا، اور ایمان لے آئے بھائی. بڑے جلیل القدر صحابی ہیں بھائی عبداللہ ابن السلام بھائی. تو یہ شاہد سے مراد عبداللہ ابن السلام ہیں، عبداللہ ابن سلام ہیں بھائی. اور یہ آیت ہے، یہ سورت ہے مکی بھائی، مکہ میں نازل ہوئی، اور حضور علیہ السلام نے بھی مدینہ منورہ ہجرت نہیں کی، عبداللہ ابن السلام تو وہاں مدینہ منورہ میں رہتے تھے. تو یہ پہلے ہی سے ایک پیشن گوئی کر دی گئی بھائی. قرآن کیا کر رہا ہے؟ پیشن گوئی کر رہا ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک گواہ، جو ایک گواہ اس کتاب پر گواہی دے گا، وہ ایمان لے آئے گا، اور تم تکبر کر رہے ہو. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو اس صورت میں پھر یہ پیشن گوئی ہوگی بھائی. اور جب شاہد سے مراد حضرت عبداللہ ابن السلام ہو تو علی مثلی ہی میں مثل صلہ ہوگا. مثل کیا ہوگا؟ صلہ. کیا معنی؟ زائد ہوگا. علی مثلی ہی، مثل کو ذرا ختم کریں یہاں سے، علیہ، وہ ایمان کس پر لائیں گے؟ اس جیسی کتاب پر یا اس کتاب پر لائیں گے؟ اس کتاب یعنی قرآن پر گواہی دیں گے، ایمان لائیں گے. یہ اس صورت میں جبکہ شاہد سے عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد ہوں. اور اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں تو پھر مثل اپنے معنی میں ہی ہے، اس جیسی کتاب، قرآن جیسی کتاب مراد تورات ہے بھائی. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتے ظلم کرنے والے قوم کو. وقال الذین کفروا للذین آمنوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، للذین آمنوا. بھائی دیکھیے، قال کا صلہ لام آتا ہے. قلت لزید، کیا ترجمہ کریں گے؟ میں نے زید سے کہا. قلت لزید، میں نے زید سے کہا. قلت لزید کا معنی یہ ہے کہ زید آپ کے مخاطب ہے، آپ کے سامنے، آپ اس سے بات کرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں قلت، میں نے زید سے کہا. آگے پھر بات آئے گی کہ کیا کہا آپ نے بھائی. تو لام کس پر داخل ہوتا ہے؟ مخاطب پر، جس کے ساتھ بات کی جائے بھائی. لیکن کبھی کبھار یہ لام عن کے معنی میں ہوتا ہے. لام کس معنی میں ہوتا ہے؟ عن کے معنی میں. اور یہاں پر بھی للذین پر جو لام داخل ہے قالا کے ساتھ جو آیا، یہ عن کے معنی میں ہے. تو یہ ترجمہ نہ کرنا کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا، للذین آمنوا، ایمان والوں سے، کفر کرنے والوں نے ایمان والوں سے کہا، یہ ترجمہ نہیں، بلکہ کفر کرنے والوں نے ایمان لانے والوں کے بارے میں کہا. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ عن کے معنی میں ہو لام، تو پھر جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، مخاطب کی بات، پھر وہ مخاطب نہیں ہے، کوئی تیسرا شخص جس کے بارے میں. قلت لزیدین، اگر لام اپنے معنی میں ہو تو میں نے زید سے کہا، اور قلت لزیدین اگر لام کس معنی میں ہو؟ عن کے بارے میں، تو کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نے زید کے بارے میں کہا، یعنی بات کسی اور سے کر رہے ہیں، زید کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں بھائی. یہاں بھی لام کس معنی میں ہے؟ عن کے معنی میں. وقال الذين كفروا للذين آمنوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا، للذين آمنوا، ان لوگوں کے بارے میں جو ایمان لائے تھے، لو کان خیرا، اگر یہ قرآن بہتر ہوتا، ما سبقونا، تو یہ سبقت نہ کرتے ہم پر، الیہ، اس قرآن کی طرف. وہ کہ انہوں نے کہا بھائی، متکبرین تھے مشرکین مکہ، اور تو کہنے لگے کہ قرآن میں کوئی خیر نہیں، اگر اس میں خیر ہوتی، بھلائی ہوتی، تو ہم اس کی طرف پہلے جاتے. ہم یہ جو کمزور اور غربا ہیں، فقراء، یہ اس کی طرف سبقت کر گئے ہم سے پہلے.
معلوم ہوا اس میں خیر نہیں ہے. اگر خیر ہوتی تو عقل تو ہماری ہے, سمجھ تو ہم رکھتے ہیں, یہ لوگ تو غریب غربا تو ہم, عقل تو ہماری ہے ہم, تو اگر اس میں خیر ہوتی تو ہم اس سے پہلے اس تک سبقت کر چکے ہوتے, پہلے اس کو حاصل کر چکے ہوتے. وقال الذين كفروا للذين آمنوا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا ان لوگوں کے بارے میں جو ایمان لائے تھے, لو کان خیرا ما سبقونا الیہ, کہ اگر اس قرآن کے اندر کوئی بہتری ہوتی تو وہ سبقت نہ کرتے ہم پر اس الیہ اس قرآن کی طرف, واذ لم یہتدوا به, اور جب ان کو ہدایت نہیں ہوئی به اس قرآن سے, اللہ آگے فرما رہے ہیں بھائی, وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ, اور جب ان لوگوں کو قرآن سے ہدایت نہ ہوئی تو فَسَيَقُولُونَ, تو یہ کہیں گے هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ, کہ یہ تو پرانا جھوٹ ہے. فقراء غربا تو ایمان لے آئے, ان کو تو قرآن سے ہدایت نصیب نہیں ہوئی, تو یہ کیا کہیں گے اب کہ یہ تو پرانا جھوٹ ہے, پرانے زمانے کا جھوٹ ہے. وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ فَسَيَقُولُونَ هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ, اور جب ان کو ہدایت نہ ہوئی اس قرآن سے تو پس یہ کہیں گے هَذَا إِفْكٌ قَدِيمٌ, کہ یہ پرانا جھوٹ ہے. وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً, اور اس سے پہلے اس قرآن سے پہلے کتاب موسیٰ, موسیٰ علیہ السلام کی کتاب, إِمَامًا وَرَحْمَةً, رہنما تھی اور رحمت تھی, امام رہنمائی کرنے والا. اس کتاب سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب رہنمائی کرنے والی تھی اور رحمت تھی. وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا, اور یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے اس حال میں کہ عربی زبان میں ہے, اور یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے یعنی اس کتاب کی, موسیٰ علیہ السلام کی, اس کی تصدیق کرنے والی ہے کہ وہ بھی اللہ کی کتاب تھی. تو اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب رہنمائی کرنے والی تھی اور رحمت تھی اللہ کی طرف سے, اور یہ کتاب اس کی تصدیق کرنے والی ہے اس حال میں کہ عربی زبان میں ہے. لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا, تاکہ خبردار کرے ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا, وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ, اور یہ خوشخبری ہے نیکی کرنے والوں کے لیے. وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے عربی زبان میں ہے تاکہ رائے ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا. وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ, اور یہ بشارت ہے نیکی کرنے والوں کے لیے. اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهُ, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے, ثُمَّ اسْتَقَامُوا, پھر وہ ثابت قدم رہے, ثُمَّ اسْتَقَامُوا, پھر وہ ثابت قدم رہے یعنی اسی پر جمے رہے. فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, تو نہ تو ان پر کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اولئک اصحاب الجنۃ خالدین فیہا, یہ جنت والے ہیں ہمیشہ اس میں رہیں گے. جزاء بما کانوا یعملون, بطور بدلے کے جو وہ عمل کیا کرتے تھے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا, اور ہم نے حکم دیا ہے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا, اور ہم نے حکم دیا ہے انسان کو اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, كُرْهٌ بھائی, كُرْهٌ کہتے ہیں مشقت کو, تکلیف کو. حملت ہو امہ کرہا, اٹھایا اس کو اس کی ماں نے کرہن مشقت سے. ووضعت ہو کرہا, اور جنم دیا اس کو مشقت سے. حملت ہو امہ, اس کی ماں نے, ہم نے انسان کو حکم دیا ہے اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا. حملت ہو امہ کرہا, اس کی ماں نے اس کو اٹھایا مشقت سے, یعنی وہ جو حمل کی صورت میں مشقت تھی بھائی, سمجھ میں آئی بات بھائی, حمل کی صورت میں جو مشقت تھی, بچہ جب دو چار ماہ کا ہو جائے تو وہ اس کا بوجھ بن جاتا ہے بھائی, وزن بن جاتا ہے, اور ماں نے اس کو مشقت سے
اور خوب احتیاط سے کئی ماہ تک تکلیف کے ساتھ پیٹ میں رکھا، اتنا بوجھ اٹھائے رکھا بھائی، اور وضعت حکرہا، اور پھر اس کو جنم بھی دیا بے انتہا مشقت کے ساتھ۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ووفینا الانسان بوالدیہ احسانا، اور ہم نے حکم دیا انسان کو اپنے والدین کے ساتھ نیکی کرنے کا۔ حملت ہو امہ کرہا ووضعت ہو کرہا، اٹھایا اس کو اس کی ماں نے مشقت سے، ووضعت ہو کرہا، اور جنم دیا اس کو مشقت سے، کرہن یہ منصوب بنزع الخافض ہے، منصوب بنزع الخافض، اصل میں تھا علا کرہن، حملت ہو امہ علا کرہن ووضعت ہو علا کرہن، تو کرہن مجرور تھا علا جارہ کی وجہ سے، اور جر دینے والا جو ہے جر کو کسرہ کو خفض بھی کہتے ہیں بھائی، تو جارہ یعنی خافض، جر دینے والا، علا کیا ہوا؟ خافض ہوا، جر دینے والا ہوا، کسرہ دینے والا ہوا، پھر اس کسرہ دینے والے کو دور کر دیا گیا، اس کو کہتے ہیں نزع الخافض، جر دینے والے کو دور کر دینا، کھینچ لینا، اس کو ختم کر دینا۔ تو جب خافض نہ رہا تو پھر یہ کیا ہو گیا؟ منصوب ہو گیا، تو اس کو کہتے ہیں منصوب بنزع الخافض۔ یہ اصطلاح کتابوں میں بھی جگہ جگہ آئے گی، تفاسیر میں بھی ملے گی، اس کو ہمیشہ یاد رکھیں، منصوب بنزع الخافض۔ تو یہ قرآن منصوب بنزع الخافض ہے بھائی، یہ ایک ترکیب بھائی، سمجھ میں آیا؟ جگہ جگہ اکثر بہت سی طرح کی بعض علماء اور ترکیب بیان کرتے ہیں، بعض اور بھائی، یہ بعضوں نے اس کو حال بنایا بھائی، حال بنایا، اور مضاف محذوف ہے، ای ذات کرہن، حملت ہو امہ ذات کرہن، اٹھایا اس کو اس کی ماں نے اس حال میں کہ وہ مشقت والی تھی، تکلیف اٹھانے والی تھی، مشقت اٹھانے والی تھی۔ بھائی احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ماں کا جو احسان ہے اور ماں کا جو حق ہے اولاد پر، وہ باپ سے کئی گنا زیادہ بھائی، کئی گنا زیادہ۔ تو جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص نے حضور علیہ السلام سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، مجھ پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ نے جواب میں فرمایا کہ تمہاری ماں کا۔ پھر پوچھا اس کے بعد یا رسول اللہ کس کا حق ہے؟ فرمایا تمہاری ماں کا۔ پھر پوچھا اس کے بعد یا رسول اللہ کس کا حق ہے؟ فرمایا تمہاری ماں کا۔ پھر پوچھا یا رسول اللہ اس کے بعد کس کا حق ہے؟ فرمایا تمہارے والد کا۔ تو دیکھو والد کو چوتھی جگہ پر ذکر کیا گیا، چوتھے درجے پر، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پہلے تینوں مقامات میں ماں کو ذکر کیا گیا، ماں کا حق اتنا زیادہ ہے۔ تو حدیث میں بھی دیکھیے ماں کا ذکر تین دفعہ آیا، والد کا ذکر ایک دفعہ آیا، آیت میں بھی آپ دیکھیں والد کا ذکر ایک دفعہ، ماں کا ذکر تین دفعہ بھائی۔ والدیہ اس میں دونوں کا ذکر آ گیا، والد کا یہی ایک ذکر آیا بس، آگے اسی والدے ہی میں والدہ بھی آ گئی یا نہیں آ گئی، اور حملت ہو امو ہو، اور پھر وضاعت ہو بھائی، یہاں پر دو دفعہ پھر ماں کا ذکر آیا، تو تین دفعہ ماں کا ذکر آ گیا۔ وہ حمل ہو و فصال ہو ثلاثون شہرا، اور اس کا حمل اور دودھ چھڑانا، ثلاثون شہرا 30 مہینے ہوتے ہیں، حمل اور دودھ چھڑانے کی، دودھ چھڑانا بھائی، یہ کتنے ہوتے ہیں، کتنی مدت بنتی ہے،
تیس ماہ کی بھائی، تیس ماہ کی. وحملہ وفصالہ ثلاثون شہرا، اور اس کا حمل اور اس کا دودھ چھڑانا تیس مہینے ہیں. حمل کی کم سے کم مدت بھائی جس میں زندہ بچہ پیدا ہو سکتا ہے وہ چھ ماہ ہے. چھ ماہ میں بھائی زندہ بچے کی پیدائش ممکن ہے، اس سے قبل ہو جائے تو زندہ نہیں بچ رہتا بھائی. چھ ماہ میں تو چھ ماہ اقل مدت ہے، اور تیس میں سے چھ ماہ نکال دیے تو باقی کتنے رہ گئے؟ چوبیس ماہ، یعنی دو سال جو ہے وہ دیکھیے مدت رضاعت آ گئی بھائی. تو عموماً یہ اتنا ہی ہے بھائی، یہ حمل اور دودھ کے چھڑانے کی مدت کتنی ہوتی ہے، دونوں ملا کر تیس ماہ بنتے ہیں بھائی. اس سے زائد نادر ہی ہوتا ہے، کم ہی ہوتا ہے، اتنا ہی مائیں دودھ پلاتی ہیں اتنے عرصے تک بھائی. حتی اذا بلغ اشدہ، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گیا اشدہ، اشد کا لفظ پہلے بھی گزر چکا بھائی، یعنی عقل اور قوت کی پختگی، عقل اور قوت کی پختگی یعنی جوانی بھائی. حتی اذا بلغ اشدہ، یہاں تک کہ جب وہ اپنی جوانی کو پہنچ گیا. وبلغ اربعین سنتن، اور چالیس سال کو پہنچ گیا. قال تو کہتا ہے ربی اوزعنی، اے میرے پروردگار اوزعنی آپ مجھے توفیق دیجئے. اوزع یوزع، اوزع اللہ فلانا، اللہ نے فلان کو توفیق دی. ربی اوزعنی، اے میرے پروردگار اوزعنی آپ مجھے توفیق دیجئے. ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علیہ، کہ میں شکر ادا کروں آپ کی اس نعمت کا جو آپ نے مجھ پر فرمائی ہے، جو آپ نے مجھے عطا فرمائی ہے. وعلی والدیہ، اور جو یوں ترجمہ کر لیں، اے میرے پروردگار آپ مجھے توفیق دیجئے کہ میں شکر ادا کروں آپ کی اس نعمت کا جو آپ نے مجھ پر انعام فرمائی ہے. وعلی والدیہ، اور جو میرے والدین پر انعام فرمائی ہے. وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا، اور اس بات کی توفیق دیجئے کہ أَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا، کہ میں نیک عمل کروں. تَرْضَاهُ، جس سے آپ راضی ہوں، کہ میں وہ ایسے نیک عمل کروں جس سے آپ راضی ہوں. وَأَصْلِحْ لِي، اور اے اللہ اصلاح فرما دیجئے لی، میرے لیے. فی ذریتی، میری اولاد میں. ذریت اولاد کو کہتے ہیں. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، اور اصلاح فرما دیجئے میرے لیے میری اولاد میں. اِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ، بے شک میں توبہ کرتا ہوں آپ کی طرف. وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور بے شک میں فرما برداروں میں سے ہوں. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ بعض روایات سے پتا چلتا ہے کہ اس آیت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف اشارہ ہے بھائی. انہوں نے یہ دعا کی تھی بھائی کہ اللہ مجھے، مجھ پر آپ نے جو انعامات فرمائے ہیں مجھے توفیق دیجئے کہ میں ان انعامات کی اور جو میرے والدین پر فرمائے ہیں ان کے شکر ادا کروں، اور مجھے توفیق دیجئے ایسے نیک اعمال کی جس سے آپ راضی ہوں، اور میرے لیے میری اولاد میں اصلاح فرما دیجئے. یہ حضرت ابوبکر، تو یہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس میں اشارہ ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف. حضرت ابوبکر صدیق بھائی وہ واحد صحابی ہیں جن کی چار نسلیں صحابیت کے شرف سے مشرف ہوئی بھائی. حضرت ابوبکر صدیق بھی صحابی بھائی، ان کے والدین بھی صحابی بھائی، ان کے بیٹے عبد الرحمن بھی صحابی بھائی، بیٹے بھی سارے، اور ان کی بھی آگے اولاد حضرت عبد الرحمن کی اولاد، وہ بھی ان کو بھی اللہ نے صحابیت کا شرف نصیب فرمایا. تو یہ واحد صحابی ہیں جن کی چار پشتیں جو ہیں سب کے سب صحابہ ہیں بھائی. صحابہ کتنا عظیم انعام ہے اللہ کا بھائی، صحابیت کتنا عظیم شرف ہے جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا بھائی.
تمام دنیا کے اولیاء مل جائیں بھائی، حضور علیہ السلام کے زمانے کے بعد سے لے کر آج تک جتنے علماء گزرے، جتنے اولیاء گزرے ہیں، جن کے نام سنتے ہیں آپ پڑھتے ہیں، سارے مل جائیں، ادنا صحابی کے درجے کو بھی نہیں پہنچ سکتے بھائی. اور صحابی کو جو یہ مقام اللہ نے دیا وہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زیارت کی وجہ سے نصیب فرمایا جو اللہ نے ازل میں اس کے لیے یہ سعادت لکھ رکھی تھی بھائی. الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں صحابہ کی محبت نصیب فرمائی ہے بھائی. صحابہ کے بارے میں ادنا درجے کی بھی بدگمانی کسی معاملے میں دل میں نہیں آنی چاہیے بھائی. اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا ونتجاوز عن سیئاتہم فی اصحاب الجنہ. اولئک الذین یہ وہ لوگ ہیں، نتقبل عنہم کہ ہم قبول کرتے ہیں ان سے، احسن ما عملوا بہترین وہ جو انہوں نے عمل کیے، ونتجاوز عن سیئاتہم اور ہم درگزر کرتے ہیں، عن سیئاتہم ان کی برائیوں سے، فی اصحاب الجنتی یہ جنت والوں میں سے ہیں. اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا یہ وہ لوگ ہیں جن سے ہم ان کے بہترین عمل قبول کرتے ہیں اور درگزر کرتے ہیں ان کی برائیوں سے، فی اصحاب الجنتی یہ لوگ کس میں سے ہیں؟ جنت والوں میں سے ہیں. وعد الصدق الذي كانوا يوعدون سچا وعدہ، الذي كانوا يوعدون جو ان سے وعدہ کیا گیا، یہ سچا وعدہ ہے جو ان سے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.